बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जेलम का छोकरा इंजीनियर मिर्ज़ा बड़ी मुश्किल में और बड़ी दफात लग गई, जबकि दूसरी जानब इमरान खान की आर्मी चीफ पर शदीद तनकीद और माफ़ी का मुतालबा। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम बात करते हैं इमरान खान के हवाले से कि उन्होंने आर्मी चीफ पर क्या तनकीद की है। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि चंद दिन पहले सीनियर सहाफ़ी सुहेल वराई साहब ने एक कॉलम लिखा था, जिसके बाद एक बड़ा तनाज़ा खड़ा हुआ और बिलाखिर पाक फौज के तर्जमान को उसकी तरदीद करना पड़ी। नाज़रीन कराम, मामला ये है कि सुहेल वराई साहब ने अपने कॉलम में लिखा था कि उनकी जनरल आसिम मुनीर के साथ एक मुलाकात हुई है और वहाँ पर आर्मी चीफ ने जो बातचीत की है उसका मतलब ये है कि जब तक इमरान खान साहब और पीटीआई वाले माफ़ी नहीं मांगेंगे तो मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। इसके बाद पीटीआई का मौक़िफ़ भी सामने आया था और पीटीआई वालों ने कहा कि माफ़ी वो मांगें जो पिछले 2 साल से हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं और जिन्होंने हमारे मैंडेट को चोरी किया है। इमरान खान साहब किस बात पर माफ़ी मांगे। ये अलग बात है कि डीजी आईएसपीआर ने इस कॉलम की तरदीद की थी और कहा था कि आर्मी चीफ ने ऐसी कोई बात नहीं कही। फिर नाज़रीन कराम, चंद दिन पहले एक टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी यही बात की कि जब तक पीटीआई 9 मई के हवाले से अवाम से या इदारे से माफ़ी नहीं मांगेगी या इस मामले पर पछतावे का इजहार नहीं करेगी तो पीटीआई एज अ सियासी जमात काम नहीं कर सकती और ना ही मामलात आगे बढ़ सकते हैं। यानी कि नाज़रीन कराम, जो बात सुहेल वराई साहब ने अपने कॉलम में लिखी थी वही बात पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक टीवी प्रोग्राम में कर दी। तो अब जाहिर है कि इस सारे मामले पर इमरान खान साहब का भी मौक़िफ़ सामने आना था। तो कल नाज़रीन कराम, इमरान खान की जानब से एक बड़ा लंबा चौड़ा ट्वीट किया गया है। पहले तो इमरान खान साहब ने अली बिन गंडापुर से कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट से इजाज़त लेकर इमरान खान के साथ अडयाला जेल में मुलाकात करे। इमरान खान साहब ने कहा कि इससे पहले भी बजट के मामले पर अली बिन गंडापुर ने मेरे साथ ना ही मुलाकात की थी और ना ही मशावरत की थी। तो लिहाजा इस बार मैं अली बिन गंडापुर से ये कहता हूँ कि वो मुझसे आकर मुलाकात करे और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले से मेरे साथ बातचीत करे। इसके साथ साथ इमरान खान ने अली बिन गंडापुर से ये भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में जो वफाक ऑपरेशन कर रही है उसको भी रोका जाए। तो अब देखना ये है कि क्या अली बिन गंडापुर साहब इमरान खान के साथ अडयाला जेल में जाकर मुलाकात करते हैं या कोई बहाना बना लेते हैं। इसके साथ साथ ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि इमरान खान साहब ने कौमी असम्बली में अचकज़ई को अपोजिशन लीडर नामज़द कर दिया है, जबकि सेनेट में राजा नासिर अब्बास साहब को नामज़द कर दिया है। यानी कि नाज़रीन कराम, लगता यह है कि इमरान खान साहब ने अपनी जमात के लोगों पर एतमाद नहीं किया, तो यही वजह है कि इत्तेहादियों को ही नामज़द किया गया है। अब बात करते हैं कि इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ के हवाले से क्या बात की है। तो नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब ने अपने ट्वीट में कहा कि जनरल आसिम मुनीर में ताकत की बहुत भूख है और हमारे साथ जो कुछ हो रहा है सब कुछ वही करवा रहे हैं। नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब ने कहा कि पिछले 9 महीनों से मेरी बेगम बुशरा बीबी को भी जेल में रखा गया है
اور ان کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، عمران خان صاحب نے کہا کہ جیل میں جو سلوک بشرا بی بی کے ساتھ کیا جا رہا ہے پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی خاتون کے ساتھ نہیں کیا گیا۔ ناظرین کرام، عمران خان صاحب نے کہا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب میں نے جنرل عاصم منیر کو DGSPR کے عہدے سے ہٹایا تھا تو اس وقت عاصم منیر نے بشرا بی بی کے ساتھ بات چیت کرنے کی یا رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی اور بشرا بی بی نے انکار کر دیا تھا۔ تو یہی وجہ ہے کہ اب بشرا بی بی کو ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، عمران خان صاحب نے کہا کہ فیصل واڈا جو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے اس نے کہا تھا کہ بشرا بی بی عمران خان سے علیحدہ ہو جائیں گی، یعنی کہ یہ لوگ میری اور بشرا بی بی کی علیحدگی بھی کرانا چاہتے تھے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، ایک بار پھر عمران خان صاحب نے جنرل عاصم منیر پر بڑے بڑے الزامات لگا دیے ہیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھ سے معافی کا مطالبہ کیا جاتا ہے، میں کس بات پر معافی مانگوں؟ جنرل عاصم منیر مجھ سے آ کر معافی مانگے۔ ناظرین کرام، عمران خان صاحب نے کہا کہ 9 مئی کے وہی ذمہ دار ہیں جنہوں نے CCTV فوٹیج کو چوری کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، ایک بار پھر عمران خان کی جانب سے بڑا سخت رد عمل سامنے آیا ہے اور اس پر PTI والے بڑے خوش ہیں کہ آج بھی ہمارا کپتان ڈٹ کے کھڑا ہے۔ مگر ناظرین کرام، ان باتوں کا یہی مطلب ہے کہ اب بھی معاملات بند گلی میں ہیں اور مذاکرات کی کوئی صورت سامنے نہیں آ رہی، جس کی وجہ سے عمران خان کی جانب سے بڑا سخت جواب سامنے آیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ٹویٹ عمران خان کی جانب سے کی گئی ہے اس پر حکومت کا کیا رد عمل سامنے آتا ہے۔ ناظرین کرام، اپنی ٹویٹ میں عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میرے دونوں بانجوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے جن کا سیاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یعنی کہ عمران خان صاحب نے علیمہ خان صاحبہ کے بیٹوں کے حوالے سے بھی بات کی ہے کہ ان کو بلا وجہ گرفتار کیا گیا ہے، حالانکہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جبکہ دوسری جانب کل ایک حکومتی وزیر یہ کہہ رہے تھے کہ 9 مئی کے پروٹیسٹ میں یہ دونوں بیٹے شامل تھے، تو یہی وجہ ہے کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں جیلم کے چھوکرے انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے۔ تو ناظرین کرام، چند دن پہلے انجینئر مرزا نے ایک پوڈ کاسٹ میں بڑی متنازع باتیں کی تھی، جس کے بعد ایک بڑا تنازع کھڑا ہوا تھا اور پھر اداروں سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ خاص طور پر تحریک لبیک کے رہنما علامہ عاصم اشفاق رضوی صاحب نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اس کو گرفتار کیا جائے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، ورنہ وہ جہنم میں ایک بڑا پروٹیسٹ کریں گے اور جب تک اس کے خلاف کارروائی نہیں کی جائے گی تو تب تک وہ پروٹیسٹ ختم نہیں ہوگا۔ پھر 2 دن پہلے جیلم سے ہی انجینئر مرزا کو گرفتار کر لیا گیا تھا، مگر ناظرین کرام، بعد میں یہ خبر سامنے آئی کہ انجینئر محمد علی مرزا کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا گیا ہے، جس کے بعد علماء کرام کی جانب سے یہ موقف سامنے آیا تھا کہ MPO کے تحت گرفتار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو حفاظتی تحویل میں لیا گیا ہے، تو لہٰذا اس پر جو FIR درج کرائی گئی ہے اسی کے تحت اس کو گرفتار کیا جائے۔ تو کل اسی حوالے سے یہ خبر سامنے آئی تھی کہ جیلم کے چھوکرے انجینئر مرزا پر FIR درج ہو گئی ہے اور اس پر 295C کی دفعات کو بھی شامل کیا گیا ہے اور اب اسی کے تحت اس کی گرفتاری ڈالی گئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید اس معاملے پر کیا خبریں سامنے آتی ہیں اور کیا مزید قانونی کارروائی کی جائے گی یا تھوڑے عرصے بعد ہمیشہ کی طرح اس کو رہا کر دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ کسی نے بھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا، بلکہ اداروں سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ اسی حوالے سے مفتی طارق مسعود صاحب کا بھی ایک ویڈیو پیغام سامنے آیا ہے۔ مفتی طارق مسعود صاحب نے کہا کہ ہم کسی ایسے فتوے کی تائید نہیں کرتے جس میں عام لوگوں سے یہ کہا گیا ہے کہ قانون کو ہاتھ میں لیا جائے۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اگر کسی نے
کچھ کیا ہے تو قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ ہم کسی بھی ایسے فتوے کی حمایت نہیں کرتے جہاں پر قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات کی گئی ہے۔ اسی طرح ناظرین کرام، تحریک لبیک سمیت کسی بھی مذہبی جماعت نے قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کی، بلکہ سب کی جانب سے ایک ہی مطالبہ کیا گیا ہے کہ پاکستان کے قانون کے مطابق کارروائی کی جائے اور پاکستانی عدالتوں میں اس کا فیصلہ کیا جائے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا خبریں سامنے آتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔